خان صاحب کے ویژن کو لے کے ہم لوگ چلے ہیں. لاسٹ ایئر بھی یہاں پہ ایک شیلٹر ہوم بنایا تھا سردیوں کے لیے, اور یہ شیلٹر ہوم جو ہے مسز الوی کی انسٹرکشن کے اوپر اور ان کے ایڈوائس پہ, اور ماشاء اللہ اواب الوی صاحب بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. یہ ایک ابھی تو فی الحال ٹیمپریری ہے, اس کو انشاءاللہ میرے جو ایم پی ہیں رمضان گھاچی صاحب اس کو پرماننٹ اسٹرکچر بنانے جا رہے ہیں, اور یہاں پر تقریباً 100 افراد کے رہنے کی گنجائش ہوگی, اور 3 وقت کا کھانا بھی سیلانی کے ساتھ مل کے ہم یہ ارینج کر رہے ہیں. ہمارا ارادہ این اے 247 میں 3 پرماننٹ شیلٹر ہوم لگانے کا ہے, جہاں پہ ہاسپٹلس ہیں, یہاں لوگ آتے ہیں انٹیریئر سندھ سے اور دوسری جگہوں سے, تو ان کو رہائش کی پرابلم ہوتی ہے. آپ نے بھی دیکھا ہوگا مختلف جگہوں پہ لوگ سڑکوں پہ, روڈ پہ, فٹ پاتھ پہ پڑے ہوئے ہیں, سردی میں بھی, گرمی میں بھی. تو انشاءاللہ ہمارا ارادہ ہے کہ نیکسٹ ایئر سردی سے پہلے یہ پرماننٹ پراپر 3 اسٹرکچر ہم بنائیں گے, اور یہاں پہ کھانے کا بھی انتظام ہوگا.